अस्सलामुअलैकुम एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब ठीक होंगे, अल्लाह की पनाह में होंगे। तो अक्सर हम सब ये सोचते हैं ऐसा कौन सा अमल है जो सबसे बड़ा हो। कोई कहता है ज़्यादा नफिल पढ़ो, कोई कहता है रोज़े रखो, कोई कहता है हज़ारों बार वजीफ़ा पढ़ो। लेकिन दिल के अंदर एक सवाल रह जाता है, इतना सब करने के बाद भी परेशानी क्यों नहीं जाती? तो आज की ये बात सिर्फ सुनने के लिए नहीं, आज की ये बातें दिल को जगाने के लिए है। लोग सबसे बड़ी गलती कहाँ करते हैं? हम अमल को गिनती में तोलते हैं और अल्लाह अमल को यकीन में तोलता है। हम कहते हैं इतना पढ़ लिया, मैंने इतना कर लिया, और अल्लाह देखता है मुश्किल में भी तू मुझ पर टिका रहे या नहीं। तो एक औरत थी, घर की जिम्मेदारियाँ, बच्चों की फ़िक्र, शोहर की बेरुखी और दिल के अंदर दबा हुआ दर्द। ना उसके पास लंबी दुआओं का वक्त था, ना बड़े बड़े अमलों की ताकत, लेकिन एक चीज़ थी जो वो सुबह भी करती थी और रात को भी। सुबह उठकर बस इतना कहती थी, या अल्लाह आज का दिन तेरे हवाले। रात को सोते वक्त कहती थी, या अल्लाह मैं हार गई, अब तू संभाल ले। तो यही उसका सबसे बड़ा अमल था। सबसे बड़ा अमल क्या है? ध्यान से सुनना। सबसे बड़ा अमल है अल्लाह पर यकीन रखना। ऐसा यकीन जो हालात से नहीं डगमगाए, जो तानों से नहीं टूटे, जो देर से मिलने वाली मदद पर भी कहे अल्लाह देर करता है। तो सुबह का अमल, सुबह आँख खुलते ही, बिस्तर से उठने से पहले दिल में या जुबान से बस ये कहो, या अल्लाह आज जो भी होगा तेरी मर्ज़ी से होगा, और जो तू करेगा वो मेरे हक़ में बेहतर होगा। बस इतना, कोई लंबा वजीफ़ा नहीं, कोई भारी अमल नहीं, सिर्फ यकीन भरी बात। शाम का अमल, शाम को या रात को, दिन भर की थकान के बाद जब दिल भारी हो तो बस ये कहो, या अल्लाह मुझसे जो हुआ वो तेरी मर्ज़ी से, और जो नहीं हुआ उसमें भी कोई भलाई होगी। यही वो अमल है जो दिलों को हल्का कर देता है। तो लोग क्यों थक जाते हैं? क्योंकि लोग अमल को जिम्मेदारी समझ लेते हैं और यकीन को भूल जाते हैं। जब तक सब ठीक रहता है अल्लाह याद रहता है, और जब इम्तिहान आता है तो शिकायत शुरू हो जाती है। लेकिन सच्चा अमल वो है जो आंसू में भी अल्लाह को ना छोड़े। अल्लाह किस अमल से सबसे ज़्यादा खुश होता है? जब इंसान कहता है मुझे समझ नहीं आ रहा लेकिन मुझे तुझ पर भरोसा है। यही भरोसा सबसे बड़ा सजदा है, सबसे बड़ी इबादत है और सबसे ताकतवर अमल है। तो अक्सर लोग कहते हैं मैंने दुआ की लेकिन कुछ हुआ ही नहीं, पर सच ये है कि अल्लाह का जवाब हमेशा हाँ या ना नहीं होता। कभी जवाब होता है रुक जा, अभी नहीं, और यहीं से सबसे बड़ा अमल शुरू होता है। तो जिस दिन तुम रोते हुए भी कहते हो या अल्लाह तू जो कर रहा है सही कर रहा है, वो दिन तुम्हारा सब्र नहीं तुम्हारा यकीन बोल रहा होता है। लोग समझते हैं अमल मतलब पढ़ना, लेकिन अल्लाह के यहाँ अमल मतलब टूट कर भी भरोसा करना। तो एक लड़की थी, हर रोज़ दुआ करती थी निकाह के लिए, सुकून के लिए, इज्जत के लिए। साल निकल गए लेकिन कुछ नहीं बदला। एक दिन उसने दुआ में कहा, या अल्लाह अगर तू देना चाहता है तो देर क्यों कर रहा है? और फिर अचानक उसके दिल में एक आवाज़ आई, तू चाहती है जल्दी और मैं चाहता हूँ बेहतर। तो बस वहीं से उसकी शिकायत यकीन में बदल गई। तो सुबह का असली अमल क्या है? सुबह सिर्फ उठना अमल नहीं, सुबह किस सोच के साथ उठना वो अमल है। सुबह उठते ही अगर दिल में ये आ जाए आज भी मुश्किल होगी तो दिन भारी हो जाता है, लेकिन अगर दिल कहे आज भी अल्लाह मेरे साथ है तो वही दिन बरकत वाला बन जाता है। इसलिए सुबह का असली अमल है शिकायत छोड़कर भरोसा चुनना। शाम का असली अमल क्या है? शाम को दिन भर की थकान के बाद अक्सर हम गिनते हैं किसने क्या नहीं किया, क्या नहीं मिला, कौन समझा नहीं, लेकिन शाम का सबसे बड़ा अमल है शुक्र का एक लफ्ज़। बस इतना कहना, या अल्लाह जो मिला उसके लिए शुक्र और जो नहीं मिला उसके लिए सब्र। यही वो अमल है जो रात को चैन देता है। लोग क्यों कहते हैं मैं थक गया? क्योंकि वो हालात से लड़ रहे होते हैं अल्लाह पर छोड़े बिना, जबकि अल्लाह कहता है तू थक जाएगा अगर सब कुछ खुद संभालने की कोशिश करेगा। तो सबसे बड़ा अमल ये मान लेना है कि मैं सब कुछ नहीं कर सकता लेकिन अल्लाह सब कुछ कर सकता है। तो अल्लाह किस इंसान से सबसे ज़्यादा खुश होता है? जो ये नहीं कहता मैं बहुत नेक हूँ, बल्कि वो कहता है या अल्लाह मैं कमज़ोर हूँ लेकिन तुझ पर पूरा भरोसा है। यही इंसान अल्लाह के सबसे करीब होता है।
تو دعا جو بولنے کی ضرورت نہیں رکھتی، کبھی کبھی سب سے بڑی دعا آنکھوں سے گرتی ہے اور اللہ ان آنسوؤں کی آواز بولنے سے پہلے سن لیتا ہے۔ اس لیے اگر کبھی زبان ساتھ نہ دے تو ڈرنا مت، دل کا یقین سب سے اونچی دعا ہے۔ تو سب سے بڑا عمل کوئی چھپا ہوا راج نہیں، سب کے سامنے ہے لیکن سب کر نہیں پاتے۔ حالات جیسے بھی ہو اللہ کو نہ چھوڑنا، یہی عمل صبح بھی کام کرتا ہے، شام بھی، اور سب سے زیادہ اندھیری رات میں بھی۔ تو ایک بات بہت کم لوگ سمجھ پاتے ہیں، ہر دیر انکار نہیں ہوتی، ہر خاموشی ناراضگی نہیں ہوتی، کبھی کبھی اللہ دعا کو روک روک کر دعا کرنے والے کو تیار کرتا ہے۔ تو دعا دیر سے کیوں قبول ہوتی ہے؟ کیونکہ اگر وہ دعا آج قبول ہو جائے تو شاید تم سنبھال نہ پاؤ۔ اللہ دل کو بھی مضبوط کرتا ہے، سوچ کو بھی اور صبر کو بھی۔ اس لیے سب سے بڑا عمل ہے دعا سے پہلے دعا کے انتظار میں دکھتا ہے۔ دوسرا راز، اللہ تمہیں بدل رہا ہوتا ہے۔ اکثر ہم کہتے ہیں یا اللہ میری زندگی بدل دے، لیکن اللہ کہتا ہے پہلے میں تجھے بدلوں گا، تمہارا غصہ کم ہوگا، تمہارا رونا بڑھ جانا، تمہارا خاموش ہو جانا۔ یہ کمزوری نہیں، یہ تیاری ہے۔ تو عورت کی خاموش عبادت، عورت زیادہ بول کر نہیں، زیادہ سہ کر عبادت کرتی ہے، برتن دھوتے ہوئے آنکھوں میں آنسو لیکن زبان پر شکایت نہیں، بچوں کو سلاتے ہوئے دل ٹوٹا ہوا لیکن اللہ سے گلہ نہیں۔ یہی وہ عمل ہے جو فرشتوں کو بھی حیران کر دیتا ہے۔ تو صبح شام کا ایک ہی عمل، سب کچھ سمیٹ لینے والا۔ تو دھیان سے سننا، صبح بھی اور شام بھی ایک ہی عمل کافی ہے، اللہ پر چھوڑ دینا۔ صبح کہنا یا اللہ جو آج ہوگا تیرے بھروسے ہوگا، شام کو کہنا یا اللہ جو ہوا اس میں تو میرے ساتھ تھا۔ بس اس سے بڑا کوئی عمل نہیں۔ اللہ تمہیں بچا رہا ہوتا ہے، جو چیز تم مانگ رہے ہو وہ اگر مل جاتی تو شاید تم ٹوٹ جاتے۔ اس لیے اللہ کبھی دیتا نہیں بلکہ بچا لیتا ہے، اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہماری دعا سنی ہی نہیں گئی۔ تو اللہ کس وقت سب سے قریب ہوتا ہے؟ جب تم کہتے ہو مجھے سمجھ نہیں آ رہا لیکن مجھے تجھ پر یقین ہے۔ یہی بات سب سے اونچی عبادت ہے، سب سے بڑا سجدہ ہے، سب سے بھاری عمل ہے۔ اگر آج بھی درد ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ ناراض ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تمہیں چھوڑ نہیں رہا۔ جو چھوڑ دیتا ہے اسے آزماتا نہیں۔ تو سب سے بڑا عمل کوئی کتاب میں چھپا نہیں ہے، مشکل میں بھی اللہ کو نہ چھوڑنا، ٹوٹ کر بھی اسی سے جڑا رہنا۔ جو انسان یہ کر لے اس کی زندگی اللہ خود سنوارتا ہے۔ تو اللہ اکثر اسی دن مدد بھیجتا ہے جس دن انسان اندر سے ٹوٹ جاتا ہے، کیونکہ اس دن انسان کا گھمنڈ ختم ہو جاتا ہے، اس کی میں ٹوٹ جاتی ہے اور صرف ایک آواز بجتی ہے، یا اللہ اب تو ہی ہے۔ تو جب صبر ٹوٹے تو گناہ نہیں ہوتا۔ لوگ سمجھتے ہیں رونا گناہ ہے، کمزور ہونا گناہ ہے، تو نہیں، گناہ اللہ سے دور ہونا ہے۔ آنسو گناہ نہیں ہوتے۔ جس رات تم نماز نہ پڑھ پاؤ بس رو کر کہہ دو یا اللہ آج ہمت نہیں ہے، تو یقین مانو اللہ اس ٹوٹے ہوئے دل کو سجدے سے بھی زیادہ پسند کرتا ہے۔ تو ایک عورت تھی، سب کچھ سہتی رہتی تھی، کسی سے کچھ نہیں کہا، ماں باپ سے بھی نہیں، شوہر سے بھی نہیں، دنیا سے بھی نہیں، بس رات کو تکیے میں منہ چھپا کر روتی اور کہتی یا اللہ تو دیکھ رہا ہے نا۔ اور وہی اس کا سب سے بڑا عمل تھا، کیونکہ اس نے دنیا کو نہیں اللہ کو چنا۔ تو اللہ کب اچانک سب بدل دیتا ہے؟ جس دن تم یہ کہنا چھوڑ دیتی ہو اب کب ہوگا، اور یہ کہنا سیکھ لیتے ہو کہ جب تو چاہے گا تب ہوگا، اسی دن تقدیر کروٹ بدلتی ہے۔ اللہ کو بے چینی نہیں یقین پسند ہے۔ تو عورت کی بد دعا بہت کم ہوتی ہے لیکن اس کی خاموشی آسمان ہلا دیتی ہے۔ جب ایک عورت سب سہ کر بھی اللہ سے جڑی رہتی ہے تو فرشتے کہتے ہیں یا اللہ یہ تیری بندی ہے، اسے اور نہ آزما۔ تو اب دھیان سے سنو، صبح اٹھ کر اگر دل بھاری ہو تو بس یہ کہنا یا اللہ آج میں مضبوط نہیں لیکن تجھ پر بھروسہ ہے۔ شام کو اگر دن برا گیا ہو تو یہ کہنا یا اللہ آج بھی تو نے مجھے چھوڑ نہیں دیا۔ یہی وہ عمل ہے جو اللہ کو سب سے زیادہ پیارا ہے۔ اگر اب بھی کچھ نہیں بدلا تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ سن نہیں رہا، اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تمہیں بہت قیمتی چیز دینے والا ہے، اور قیمتی چیز ہمیشہ دیر سے ملتی ہے۔ تو سب سے بڑا عمل کوئی کتاب، کوئی وظیفہ یا کوئی گنتی نہیں ہے، سب سے بڑا عمل ہے ٹوٹ کر بھی اللہ سے جڑے رہنا۔ جو انسان یہ سیکھ لیتا ہے اس کی زندگی اللہ خود لکھتا ہے۔ اگر آج تک تمہاری کوئی دعا پوری نہیں ہوئی تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ اللہ نے تمہیں چھوڑ دیا،
اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تمہیں ابھی بھی تھامے ہوئے ہے، کیونکہ جو لوگ اللہ سے دور ہوتے ہیں انہیں وہ آزماتا نہیں، اور جنہیں بہت پیار کرتا ہے انہیں مضبوط بناتا ہے۔ آج اگر تم اکیلے رو رہے ہو تو یاد رکھنا، اللہ اکیلے آنسو نہیں دیکھتا، وہ ہر ٹوٹے دل کے پاس ہوتا ہے، ہر خاموشی سے اس کی سنتا ہے، اور ہر صبر کا پورا حساب رکھتا ہے۔ اس لیے صبح بھی اور شام بھی بس ایک ہی عمل مت چھوڑنا، اللہ پر یقین، کیونکہ جس دن اللہ نے ہو جا کہہ دیا اس دن نہ دیر رہے گی نہ درد، سب کچھ ایک پل میں بدل جائے گا۔ تو اگر آج آپ کا دل بھی بھاری ہے تو کمنٹ میں بس لکھ دینا، یا اللہ میں تجھ پر چھوڑتا ہوں۔ یہی بھروسہ آپ کا سب سے بڑا عمل ہے، اور یہی آپ کی سب سے بڑی جیت ہے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک شیئر کمنٹ ضرور کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔